الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین, دین کی بات بہت سارے لوگ سنتے ہیں, لیکن وہ بات جو انہوں نے سنی اس کو جو کا توں محفوظ رکھنا اور پھر اس بات کو دوسروں تک پہنچا دینا, یہ گر, یہ سلیقہ, یہ سعادت مندی سب کو حاصل نہیں ہوتی. کچھ لوگ ہیں سعادت مند, خوش نصیب, اور ان کی فضیلت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بیان فرمائی. لیکن یاد رہے, ہر وہ بات جو ہم نے سنی اس کو دوسروں تک پہنچانے لگ جائیں, یہ دین کا طریقہ نہیں ہے. اس بات کی تحقیق کر لیں, اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہ بات دین کی ہے اور کھری ہے, کھوٹی نہیں ہے. آج کے زمانے میں کھوٹی باتیں پہنچا کر لوگ بڑے خوش ہیں کہ ہم تو دین کی تبلیغ کا کام کر رہے ہیں. انہیں نظر ثانی کر لینا چاہیے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, اللہ کے رسول نے دعا فرمائی. کتنے خوش نصیب ہیں وہ جن کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائے. اور جو دعا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے حق میں فرماتے ہیں, اللہ رب العزت اس کو رائے گا نہیں کرتا. فرماتے, نظر اللہ عمران سمع مقالتی فوعاها ثم اداها كما سمعها فرب مبلغ او امن سامع. سبحان اللہ, کیا بہتر بات فرمائی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. دعا فرماتے, اے اللہ اس آدمی کو ہمیشہ تر و تازہ رکھ, کبھی اس پر زوال نہ آئے, وہ سیدگی نہ آئے, بڑھاپا نہ آئے, اس کے جذبات ہمیشہ جوان رہیں, اس کی ہمتیں ہمیشہ جوان رہیں, اس کے حوصلے ہمیشہ جوان رہیں, پسماندگی کا شکار نہ ہو. نظر اللہ عمران سمع مقالتی, جو میری بات سنیں اور پھر اس کو اپنے دل میں محفوظ رکھیں, جیسے سنا ویسے, اور پھر اس کو جب لوگوں تک پہنچانے کا وقت آئے تو جوں کا توں پہنچائیں, اس میں اپنی طرف سے اضافے نہ کریں, بڑھائیں نہیں, گھٹائیں نہیں. فرمایا, فرب مبلغین او امن سامع, اس کا فائدہ کبھی کبھی اس طرح بھی نکلتا ہے کہ سننے والا اتنا سمجھدار و ہوشیار نہیں ہوتا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اچھی طرح سمجھ سکے, اس کی گہرائی تک اتر سکے, اس میں کیا فائدے ذکر کیے گئے ہیں اس کی تہ تک پہنچ سکے. لیکن جس کو بات پہنچائی جاتی ہے وہ اتنا سمجھدار, ذہین, فطین ہوتا ہے کہ باقی نزاکت کو, اس کی گہرائی کو سمجھ کر عمل بھی کرتا ہے اور دوسروں کو اس کے لیے آمادہ بھی کرتا ہے. تو یہ فضیلت کس کی ہے؟ ان لوگوں کی جو دین کی بات دوسروں تک پہنچاتے ہیں, لیکن پہلے تحقیق کر لیتے ہیں کہ یہ بات دین ہی کی ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فضیلت کے وہ مستحق ہوتے ہیں. اللہ رب العزت ہم کو اور آپ کو بھی ان لوگوں میں سے بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.